वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे ईरान के हवाले से। जैसा कि सबको ही अब अंदाज़ा है कि अमेरिका का भी ईरान पर हमला हुआ, उसके बाद से अब सूरत हाल को सब देख रहे हैं। कुछ लोगों का अब भी ये ख्याल है, और ऑब्वियसली अगर हम ईरान की तरफ से जो स्टेटमेंट सामने आ रही हैं उनको देखें तो लग ये रहा है कि अब ईरान के लिए भी ये बहुत अहम है कि वो अमेरिका के इस हमले का जवाब दें। इसी हवाले से जो बार बार बात की जा रही है वो यही है कि वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ जो है उसको बंद करने का भी ईरान सोच सकता है। उससे जाहिर है जो सबसे बड़ा असर पड़ेगा वो तेल की शिप्स पर या शिपमेंट पर या ट्रांसपोर्ट पर पड़ेगा, और अभी से हम देख रहे हैं कि तेल की कीमतें बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं। अमेरिका को भी इसका एहसास है, जिसी की वजह से जो उनके वज़ीर ख़ारजा है मार्को रूबियो साहब, उन्होंने पहले ही कहा है कि अगर ईरान ने ऐसा कोई फ़ैसला किया तो ये उसकी एक बहुत भयानक गलती होगी। उन्होंने उसको माशी खुदकुशी के से भी उसको कंपेयर किया। इसके अलावा दूसरी तरफ मगर ईरान से, जैसे मैंने कहा कि स्टेटमेंट्स यही आ रही हैं कि अब जवाब तो देना होगा। जो मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ स्टाफ है मेजर जनरल अब्दुर्रहीम मूसवी साहब, उन्होंने कहा है कि ये जो हमला अमेरिका की तरफ से हुआ है इसके बाद ये फ्री हैंड दे दिया है मुसल्लह अफवाज को कि वो जवाबी कार्रवाई करें। इसके साथ साथ ये भी ईरान की तरफ से कहा गया है, जो पासदाराने इनकलाब है उनका जो जुमला आया जिसकी अंग्रेज़ी तर्जुमा किया गया है कि मिस्टर ट्रंप ये जंग शुरू आपने की थी लेकिन इसको ख़त्म हम करेंगे। पाकिस्तान की भी इस सारे मामले में कोशिशें या जो मौक़िफ़ है वो वाज़ेह है। शहबाज शरीफ साहब ने बात भी की है इरानियन लीडरशिप के साथ। उसके साथ साथ आज हमारी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की कमेटी की मीटिंग भी हुई है, उसमें एक दफ़े फिर कंडेम किया गया है ये जो सारा मामला है, और ज़ोर दिया है इस पे कि बातचीत से ही इस मसले का हल ढूंढा जाए। मगर अब दो चीज़ों पे अब भी सबकी नज़र है, वो यही है कि एक ईरान की तरफ से जवाब आता है तो क्या आता है, उस जो जवाब होगा क्या वो सिर्फ इज़राइल के लिए होगा या अमेरिका पर भी, क्योंकि अगर अमेरिका पर जवाबी कार्रवाई की गई तो फिर इसकी वजह से शायद अमेरिका जंग में और ज़्यादा हिस्सा ले और ये ईरान के लिए और भी ज़्यादा नुकसानदेह होगा। और दूसरा मामला है रजीम चेंज का। तो इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हम मौजूद हैं जावेद हुसैन साहब, साबिक सफ़ीर बिराए ईरान हैं, और हमें ज्वाइन किया है एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड साजिद हबीब साहब ने। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जावेद साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, देख तो रहे हैं आपके क्या सूरत हाल है। ईरान के अब जवाबी कार्रवाई का इंतज़ार है। हम ये भी कह सकते हैं कि बहुत से लोगों का एक तरफ जो ये ख्याल है कि अब क्योंकि देयर आर इश्यूज़ और क्वेश्चंस अबाउट द इरानियन रजीम एट होम, उनको क्योंकि वहाँ घर पे भी डोमेस्टिकली भी बहुत से चैलेंजेस का सामना है, इसलिए सब लोगों का ख्याल है कि जवाब तो वो ज़रूर देंगे, पर कितना मौसर एक जवाब होगा और वो एक ऐसा जवाब हो जिसकी वजह से ये एस्केलेशन ना करनी पड़े अमेरिका को। जवाब हतमी तौर पर देना तो बहुत मुश्किल है। एक तो ये तो मैं आपके साथ एग्री करता हूँ कि ईरानी गवर्नमेंट जो है उसको किसी शक्ल में कोई जवाब देने की एक ज़रूरत जो है वो बड़ी शिद्दत से महसूस होगी और वो किसी तरीके से करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले ये देखना चाहिए कि अभी तो इसराइल के ख़िलाफ़ जो उन्होंने अपने हमले जारी रखे हुए हैं, इसराइल ने ईरान के ख़िलाफ़ अपने हमले जारी रखे हुए हैं, एयर अटैक्स, मिसाइल अटैक्स, और इसी तरह जो ईरान ने इसराइल के ख़िलाफ़ अपने मिसाइल अटैक्स जारी रखे हुए हैं। और फ़िलहाल अभी तक टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज ईरान ने कोई डायरेक्ट अमेरिकन इंटरेस्ट या अमेरिकन पर्सनल जो हम मिडल ईस्ट में हैं उनके ख़िलाफ़ कोई डायरेक्ट मिलिट्री एक्शन नहीं लिया। अलबत्ता जैसे आज ने भी जिक्र किया, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद करने के बारे में ईरान की पार्लियामेंट ने रेजोल्यूशन पास किया है, लेकिन साथ साथ ईरानी हुकाम ने ये क्लैरिफाई कर दिया है ये कोई हतमी फ़ैसला नहीं है। अभी ये मामला उनकी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में या काउंसिल में डिसीजन इसके ऊपर यानी गुफ्तगू होगी और फिर हतमी फ़ैसला जो है सुप्रीम लीडर करेंगे। और ये कोई इतना आसान फ़ैसला इसलिए नहीं है कि इससे दूसरे वाले को तो नुकसान होगा, लेकिन ईरान को ख़ुद भी सख्त इससे मुआशी और इक़्तिसादी नुकसान होगा।
سو اس لیے یہ صورتحال. اور تیسری چیز جو میں جس کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ اکثر جو ایران کی اپنے دوست ممالک ہیں وہ ایران کو اس وقت یہ ایڈوائس دے رہے ہیں کہ زیادہ سچویشن کو ایسکیلیٹ نہ کیا جائے, بات جو ہے اس کو سیز فائر اور نیگوشیشنز کی طرف بڑھایا جائے. مثلاً آج ایرانی وزیر خارجہ جب پریزیڈنٹ پیوٹن کو ماسکو میں ملے ہیں تو پریزیڈنٹ پیوٹن نے بھی اسی قسم کی جو ان کو ایڈوائس دی ہے, اسی قسم کا بیان چائنا سے بھی آیا ہے. اور OIC فارن منسٹرز کی جو کانفرنس کل کنکلوڈ ہوئی ہے صحیح, وہاں بھی اسی قسم کی جو ریزولوشن پاس ہوئی ہے اس کا بھی تھرس یہ تھا کہ اب ہاسٹیلیٹیز کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے, اور جو بھی تنازع ہیں اور جو بھی اختلافات ہیں یا جس چیز سے بھی جھگڑا ہے اس کو جھگڑے کو بات چیت کے ذریعے جو ہے وہ طے کرنے کی کوشش کی جائے. میرا اپنا یہ خیال ہے چونکہ ایران کی ملٹری پوزیشن ویزا وی امریکہ اس وقت بہت کمزور ہے, اور امریکہ از دا موسٹ پاورفل ملٹری نیشن ان دا ورلڈ رائٹ ناؤ, تو ڈائریکٹ ملٹری ایکشن جو سیمیٹریکل ہے وہ تو بڑا میرا خیال ہے نہ اس کی کوئی زیادہ پاسبلٹی مجھے نظر نہیں آتی. لگتا اسیمیٹریکل قسم کی کوئی ریسپانسز ہو سکتا ہے ایران کرے ایسے کہ جو جس سے کچھ ان کا غصہ نکل جائے اور اتنی اس کا لیول ہائی نہ ہو کہ امریکہ کو اس کے اوپر پھر فورسفلی رسپونڈ کرنا پڑے. اب یہ کیا صورت یہ اختیار کرے وہ اس کے بارے میں ابھی کچھ حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا, اور میرے خیال میں ایران خود بھی چاہے گا. بالکل صحیح سر, اگر آپ اجازت دیں تو ذرا ساجد حبیب صاحب کو بھی اب یہاں گفتگو میں شامل کر لیں. ساجد صاحب, سر آپ نے ایک طرف تو جاوید حسین صاحب کی بات سنی, دوسرا سر اگر تھوڑا سا جو حملے ہوئے ہیں جوہری تنصیبات پر ایران میں اس پر بھی بہت قیاس آرائی ہو رہی ہے. بہت سی ہم کہہ سکتے ہیں سوشل میڈیا پہ رپورٹس ہیں یا ویسے بھی میڈیا رپورٹس بھی ہیں کہ شاید ان حملوں میں جو ساری کیپیسٹی ہے یا کیپیبلٹی ہے وہ ایران کی ڈسٹروائے نہیں ہوئی. کچھ تو لوگ یہاں تک بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے پہلے ہی وہاں سے اپنی کافی ساری جتنا کچھ وہ ریموو کر سکتے تھے ریموو کر لیا. کچھ یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ کیا ایک حملے سے جب آپ کے انڈر گراؤنڈ انسٹالیشنز ہوں ان کو کتنا نقصان پہنچتا ہے. سر آپ کیا سمجھتے ہیں اس سارے معاملے پہ؟ میری رائے میں اتنا جتنا امریکہ میرے خیال میں کلیم کر رہا ہے اتنا ڈیمیج بالکل نہیں ہوا. کہ جس طرح کا وہ رگڈ ماؤنٹین ہے اور اس کے اوپر بنکر بسٹر بھی مارا جائے تو ماؤنٹینز کے نیچے راکس ہیں, راکس کے نیچے جا کے وہ ہے ڈیمیج ہوا ہوگا, لیکن یہ کہنا کہ اوبلیٹریٹ کرتی ہے یہ میرے خیال میں ممکن نہیں ہے. اور دوسرے جیسے آپ نے کہا میرے نزدیک تو جیسے ہی پہلے دن اسرائیل نے ان کے اوپر حملہ کیا ہوگا دے نیو کہ دے آر الٹیمیٹلی ان کا آبجیکٹیو جو ہے وہ ان کے نیوکلیر انسٹالیشن کی طرف جانا ہے ریجنلی. باقی شاید اسٹریٹجک لیول پہ اس کے کنیکشن تو چائنا اور امریکہ کی جو اکنامک یا سپر پاور بننے کی جو وار جاری ہے اس سے جا کے کنیکٹ ہوتے ہیں. تو دوسری چیز یہ کہ آج ان جو فردوں کی جو ان کی ایٹمی تنصیبات ہیں اس کے اوپر دوبارہ ایک ریڈ ہوا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ پہلے جو ان کا کلیم تھا اوبلیٹریٹ کرنے کا وہ نہیں ہوا, نہ ہی ہو سکتا ہے. اور بالکل آئی ایم شیور کہ ایرانین میں اتنا تو شعور تھا کہ یہ ہونا ہے تو وہ جو کور چیزیں وہاں سے جو بھی انرچڈ یورینیم ہے یا کوئی ان کا ڈیٹا ہے ڈیجیٹل ڈیٹا ہے وہ سارے چیزیں وہاں سے نکال کے, وہ تو کوئی اتنی بڑی چیز نہیں جس کو اٹھا کے آپ کو لے جانا پڑے گا. تو آئی تھنک ہٹ پڑی ہے, اور اس کے بعد ان کا سارا کچھ یا اس کو 0.0 گراؤنڈ زیرو پہ 0.0 پہ لے جانا یہ میرے خیال میں ایسا نہیں ہوا ہوگا. اور جہاں تک بات ہے کہ کون سے ٹارگٹس کو, اب خطے میں تو جو ٹارگٹس ہیں وہ تو ٹرکی میں ہے. ٹرکی نے پہلے بھی امریکہ کو اجازت نہیں دی تھی اور ابھی بھی نہیں دی ہوگی, اور ایم شور نہیں دی ہوگی کہ وہ وہاں سے آپریٹ کریں. وہ جہاں سے آئیں وہ تو امریکہ نے بھی بتا دیا ہے. باقی قطر ہے, سعودیہ ہے, یہ دوسرے جو کنٹریز ہیں اٹس کلیئرلی نون کہ وہاں سے امریکن اپنے وائٹل ایسٹس کو لے گئے تھے. تو جو سب سے بڑا امریکن انٹرسٹ ہے جس کو ہٹ کرنا ہے وہ تو اسرائیل اٹ سیلف ہے. اور اس کا جو میتھ تھی اس کے آئرن ڈوم کی اور شیمل لیڈ کی وہ تو ڈیمیج ہو چکی ہے. تو آئی تھنک آئی ایگری ان سے کہ یہ جو اٹیک ہوں گے وہ اسرائیل کے اوپر ہی کنٹینیو کریں گے. وہ خیبر کے بعد اپنے وہ کرم شہر جو ان کے میزائل ہیں اس کی طرف جائیں, اور یا ان کی جو پراکسیز ہیں ہوتی ہیو بین ڈوئنگ فیئرلی ویل سی سائڈ کے اوپر. تو آئی تھنک وہ وہاں پہ ڈائریکٹلی ان کو کچھ نشانہ بنانے کی کوشش کریں گے.
تو باقی آئی تھنک دی بیسٹ ٹارگیٹ فار دیم ٹو اسٹرائک بیک از اسرائیل. بالکل صحیح. جی ناظرین، یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹی سی بریک.